वेलकम बैक व्यूअर्स। जैद साहब, हमने स्टैब्लिश किया कि ईस्ट इंडिया कंपनी का मकसद तिजारत नहीं थी, एक्सप्लॉयटेशन थी। आप हमें बंगाल की कॉन्क्वेस्ट के बारे में बता रहे थे। देखिए, अब हम एक ऐसे नाजुक मोड़ पर आ गए हैं कि जिस तारीख को हमें बहुत गौर से और फिक्र के साथ समझने की जरूरत है, क्योंकि जो कुछ ईस्ट इंडिया कंपनी ने बंगाल में किया 1757 में नवाब सिराजुद्दौला की शहादत के बाद, जो गद्दारी से, बगावत से, जो फसाद बर्पा करके उन्होंने उस पूरी जंग का पांसा पलटा और सिराजुद्दौला शहीद हुए, ये तारीख में फिर एक पहला मौका आया मुसलमान तारीख में भी कि एक बहुत बड़े मुसलमान खित्ते पर एक मल्टीनेशनल कंपनी का कब्जा हो गया। ये बहुत यूनिक बात है। देखिए, इसको समझने की इसलिए जरूरत है कि ईस्ट इंडिया कंपनी ब्रिटिश क्राउन नहीं थी, इट वॉज अ मल्टीनेशनल। उसको बादशाह वक्त ने इंग्लैंड के इजाजत दी हुई थी ऑपरेट करने की, बट स्टिल इट वॉज नॉट अ गवर्नमेंट। वो एक मल्टीनेशनल क्राइम सिंडिकेट था, इट वॉज अ कार्टेल, इट वॉज अ माफिया। उसका डॉन थे, यानी उसके जो ग्रुप थे वो सारे गैंगस्टर्स थे कि जिन्होंने कब्जा किया उस इलाके पर जो एक वक्त में मुसलमानों की बहुत बड़ी हुकूमत हुआ करती थी बंगाल में। इसके बाद इन्होंने क्या किया, क्योंकि देखिए, जो कुछ आज की मॉडर्न मल्टीनेशनल क्राइम सिंडिकेट्स कर रहे हैं, जो हमने पिछले प्रोग्रामों में डिस्कस किया है कि जिस तरह ग्लोबल फूड सप्लाई कंट्रोल करते हैं, जिस तरह ग्लोबल मेडिसिन सप्लाई कंट्रोल करते हैं, जिस तरह ग्लोबल इकोनॉमी कंट्रोल कर रहे हैं, ये सब कुछ कलेक्टिवली ईस्ट इंडिया कंपनी ने बंगाल में किया था अपनी हुकूमत कायम करने के बाद। लिहाजा उसको समझना, मैंने अर्ज किया ना कि जो कुछ आज हो रहा है उसका तारीखी पसमंजर है, ये करते चले, खून बहुत अरसे का इनके हाथों को लगा हुआ है। इन्होंने जो ही ईस्ट इंडिया कंपनी ने बंगाल पर कब्जा किया, देखिए इन्होंने स्टेप्स क्या लिए। 1757 में बैटल ऑफ प्लासी, 1777 और 1783 के दरमियान बंगाल में इतना बड़ा कहत पड़ा है इनकी पॉलिसीज की वजह से कि एक रफ अप्रॉक्सीमेशन है कि कम से कम 2 से 3 करोड़ इंसान हलाक हुए हैं उस कहत में जो ईस्ट इंडिया कंपनी के जेरे हुकूमत बंगाल में पड़ा है। करीबन 1/3 आबादी बंगाल की अल्लाह की पनाह मांगे कि 1000 साल मुसलमानों ने हुकूमत की, एक कहत नहीं पड़ा। ईस्ट इंडिया कंपनी को आए हुए 20 साल हुए हैं, 3 करोड़ इंसान बाप बेटे की लाशें खाते हुए मारे गए वहां पे। यानी हाल यह था, वहां पे इनके क्रॉनिकल्स में, इनके रिकॉर्ड में लिखते हैं कि लोग लाशें खा के जिंदा रह रहे थे एक दूसरे की, और खाने को गल्ला नहीं था। वो ग्रेनरी, बंगाल वॉज द ग्रेनरी जहां पे गल्ला निकलता था पूरे इंडिया के लिए। और हाल वहां यह था कि विद इन फ्यू ईयर्स कायनात तारीख का सबसे बड़ा कहत वहां पड़ता है। किया क्या, व्हाट डिड ईस्ट इंडिया कंपनी डू कि चंद सालों के अंदर अंदर वहां इतना बड़ा कहत पड़ गया। देखिए जाते इन्होंने क्या किया, मैंने अर्ज किया ना कि क्राइम सिंडिकेट मल्टीनेशनल माफिया था। पहला काम इन्होंने किया, जाते ही वहां पर बंगाल के फार्मर्स पे 50% टैक्स लगा दिया। यानी जो गल्ला आप उगाएंगे 50% तो कंपनी ले जाएगी उसके बाद, और बाकी 50% मना कर दिया किसानों को कि आप अपने पास जमा नहीं कर सकते, आप मार्केट में लेकर आएंगे और मार्केट में भी कंपनी खरीदेगी। यानी कंपनी सस्ते दामों उसको खरीदेगी, कोई और नहीं खरीद सकता। फिर कंपनी ही के एजेंट्स महंगे दामों उस गल्ले को मार्केट में लेकर आएंगे। दूसरा उन्होंने ये किया कि पाबंदी लगा दी लोगों के ऊपर कि आपने चावल और गल्ला काश्त नहीं करना, आपने इंडिगो, यानी एक रंग होता है जो कपड़े रंगने के और स्याही बनाने के काम आता है, और ओपियम, भंग, अफीम काश्त करनी है आपने। तीसरा उन्होंने वहां पर जो मकामी सनतकार थे, जो मुसलमानों की मकामी तिजारत थी, एक ढाका का मलमल मशहूर था, यानी वहां के ऐसे कपड़े मशहूर थे, कहते हैं कि पूरा मलमल का थान जो है एक अंगूठी में से निकल के चला जाता था, इतनी बारीक और लतीफ मलमल हुआ करती थी। सिर्फ इसलिए कि इंग्लैंड का कपड़ा वहां बेचा जा सके और मकामी कपड़े की इंडस्ट्री का बेड़ा गर्क करना है, तो उन सारे कारीगरों को अंगूठे कटवा दिए इन्होंने, इन्हें पूरी लोकल इंडस्ट्री का बेड़ा गर्क कर दिया। लिहाजा लोगों के पास जब यह हुक्म दे दिया गया कि आप गल्ला नहीं उगा सकते, आपको इंडिगो, आपको कैश क्रॉप्स उगानी है, वो कैश क्रॉप्स जिनकी ईस्ट इंडिया कंपनी को जरूरत थी। आगे हम डिस्कस करेंगे कि ओपीएम के साथ क्या कर रहे थे। लोगों को गल्ला जमा उगाना मना कर दिया गया, और जो गल्ला उगाते भी थे उसका 50% टैक्स में ले जाते थे, 50% खुद खरीद के महंगे दामों वापस दिया करते थे। लोकल इंडस्ट्री का बेड़ा गर्क कर दिया, लोगों के अंगूठे हाथ कटवा दिए कि लोग तिजारत ना कर सके, अपनी इंडस्ट्री काम ना कर सके। नतीजा यह हुआ उसके नतीजे में कि सिराजुद्दौला की शहादत के 20 साल के अंदर अंदर एक खौफनाक कहत पड़ता है बंगाल में। और जैसे अर्ज किया कि 3 करोड़ के करीब, इनके अपने फिगर 1 करोड़ के हैं, लेकिन ये फिगर इनके दिए हुए हैं, और खुद इनके हिस्टोरियन भी मानते हैं कि ये कंजर्वेटिव फिगर है, असल फिगर इससे कई गुना ज्यादा था। यानी तकरीबन बंगाल की 70 से 80% आबादी साफ हो चुकी थी, कई करोड़ की आबादी में से। ये सिर्फ बंगाल में किया इन्होंने 1757 से लेकर 1857 तक। देखिए 1857 की जंग आजादी जब होती है तो उसके जहां और बहुत सारे सियासी वजूहात थी, उसकी बहुत बड़ी वजह यह थी कि 100 साल के अंदर बिटवीन 1757 और 1857 पूरे इंडिया में जहां जहां कंपनी की हुकूमत थी वहां इतना कहत पड़ता था, इतना जुल्म सितम था, इतने लोगों पे जुल्म किए जाते थे, इतना तबाह बर्बाद कर दिया गया मकामी तहजीब को और मकामी आबादी को, कि 1757 की बगावत में इसका बहुत बड़ा दखल था। और इसके बाद 1757 के बाद
برٹش حکومت نے یہ ریئلائز کیا کہ صاحب اگر کمپنی کی حکومت چلتی رہی تو انڈیا ہمارے بالکل ہی ہاتھ سے نکل جائے گا، تو انہوں نے براہ راست کمپنی کو ایبزارب کر کے، یعنی ملٹی نیشنل کو ایبزارب کر کے وہاں پہ کراؤن نے براہ راست حکومت نے اپنی حکومت قائم کر لی، برٹش کراؤن نے۔ لیکن جو بات ہم ایمفسائز کرنا چاہ رہے ہیں، پلیز اس بات کو سمجھنے کی کوشش کیجیے گا، ایسٹ انڈیا کمپنی نے کیا کیا انڈیا میں جا کے 1617 سے لے کر 1757 تک تقریباً 125 سال ان کو لگے ہیں کہ جب بنگال میں انہوں نے اپنی فیکٹری کو فورٹ میں کنورٹ کر کے اپنی آرمی ڈیولپ کر کے غدار خرید کر نواب سراج الدولہ کو شکست دی، اور اس کے بعد پھر ان کو روکنے والا کوئی نہیں تھا کیونکہ مغل حکومت ویسے ہی مرکز سے کمزور ہو چکی تھی۔ جو بڑی بڑی غلطیاں اب نوٹ کرنے کی ہیں، کیونکہ آج وہی غلطیاں آج ہماری انہی غلطیوں کو آج کی ملٹی نیشنل ایکسپلائٹ کر رہی ہیں ہمارے معاشروں میں۔ جب آپ ایک فورن کرائم سنڈیکیٹ کو، فورن ملٹی نیشنل کو اپنی مونوپلی بنانے کی اجازت دے دیتے ہیں کسی ملک میں، کسی چیزوں کو کنٹرول کرنے کی، جب آپ ان کو یہ اجازت دیتے ہیں کہ ٹی وی پر اپنے اشتہار چلا کر وہ معاشرے کی سوشل فیبرک تبدیل کر دیں، جب آپ ان کو یہ اجازت دیتے ہیں کہ آپ کے ملکوں میں فری ایکسس ہو ان کو، جب آپ ان کو انویسٹمنٹ کے نام پر کھلی اجازت دیتے ہیں اپنے ملک میں تجارت کرنے کی کہ مقامی آبادی، مقامی تجارت، مقامی انڈسٹری کا وہ بیڑا غرق کر کے رکھ دیں اور ان پر کوئی چیک نہ لگایا جائے، جس طرح آج کی ملٹی نیشنل کارپوریشنز کرتی ہیں جن ممالک میں جا کے، پھر وہ آج کی ملٹی نیشنل پھر جا کے مقامی انڈسٹری کو خریدنا شروع کر دیتی ہیں پرائیویٹائزیشن کے نام پہ۔ ایگزیکٹلی یہی ایسٹ انڈیا کمپنی نے کرنا شروع کیا تھا انڈیا میں، ان کنسیشنز کو ایکسپلائٹ کرتے ہوئے جو بادشاہ وقت نے ان کو دے دی تھی۔ انہوں نے غدار بھی خریدے بادشاہ کے دربار میں، انہوں نے اپنی فوجیں بھی بنائیں، انہوں نے اپنا معاشرے کا سوشل اور کلچرل فیبرک تبدیل کرنا شروع کر دیا، لوگوں کی ویلیو سسٹم تبدیل کر دی، اور جو بڑی بڑی لوگوں کو خریدا انہوں نے ایسٹ انڈیا کمپنی کے، دیکھیے اپنے مقامی انگریز فوجی تو تھوڑے ہوا کرتے تھے، باقی تو وہ مقامی فوجی استعمال کرتے تھے، جو استعمال کرتے تھے کرائے پہ، تنخواہوں پہ خرید کے، کیونکہ جب پیسہ سپلائی، منی سپلائی، فوڈ سپلائی یہ کنٹرول کرتے ہیں تو قوموں کو، قبیلوں کو، لوگوں کو استعمال کرنا بڑا آسان ہو جاتا ہے ان کے لیے۔ تو ایسٹ انڈیا کمپنی کا یہ پیٹرن جو انہوں نے بنگال میں برپا کیا، جس کے نتیجے میں کروڑوں انسان ہلاک ہوئے، یہ صرف بنگال کی بات کر رہے ہیں ہم، پورے انڈیا میں جو 100 سال میں انہوں نے حشر کیا، یہ تاریخ میں انہی کی لکھی ہوئی ہے جس کا کوئی ذکر نہیں کرتا۔ بدترین پیریڈ انڈیا کی تاریخ کا وہ تھا کہ جب ایسٹ انڈیا کمپنی 1757 سے 1857 تک انڈیا پر حکومت کر رہی تھی، اس کے بعد انگریزوں نے آ کے تھوڑا سا آرگنائز کرنے کا شروع کیا، در ترتیب کی، لیکن اس کے باوجود بھی حال یہ تھا کہ بنگال میں 1920 فرسٹ ورلڈ وار کے بعد اس پورے پیریڈ میں بھی قحط پڑا کرتے تھے بنگال میں اور انڈیا میں، کیونکہ جنگوں کی وجہ سے برٹش حکومت غلہ سنبھال کے رکھا کرتی تھی، اگین فوڈ سپلائی کنٹرول کیا کرتے تھے یہ، اور مقامی آبادی علاقوں میں مرے ان کو کوئی پرواہ نہیں، یہ ایسے ہیں کہ جن کی موت ان کے نزدیک حیثیت ہی کوئی نہیں رکھتی۔ جن چیزوں کی طرف ہم ایمفسائز کر رہے ہیں، دیکھیے یہ جو مغربی تہذیب کی مینٹیلٹی ہے، جو ذہنیت ہے ان کی، جو تاریخی ان کا ایک ریکارڈ ہے، ہسٹوریکل پروفائل ہے ان کا، وہ فرعون کا ہے، وہ دجال کا ہے، وہ قارون کا ہے، وہ قتل و غارت کا ہے، یہ انسان نہیں ہے کہ جو ان کی تہذیب ہمیں آ کے انسانیت اب سکھا رہی ہے۔ اگر پاکستان میں کسی حکمران کو غیرت ہو نا، کوئی قوم ہماری یکجا ہو جائے، تو ہمیں کمپنسیشن طلب کرنی چاہیے برٹش انڈیا سے، برٹش گورنمنٹ سے، کہ تم نے جو قتل و غارت کیا ہے مسلمانوں کا، جو ہماری تہذیب کا بیڑا غرق کیا ہے، ہمارے تعلیمی نظام کا بیڑا غرق کیا ہے۔ دیکھیے جس طرح راس چائلڈ نے کہا تھا کہ ہم نے نیا ایجوکیشن سسٹم دیا ہے ان کے فیملی سسٹم کو ڈسٹروائے کر کے، تاکہ ہم ایک نئی نسل پیدا کریں جو ہمارے سسٹم کو چیلنج نہ کر سکے۔ اسی طرح لارڈ میکولے نے 1830 میں آ کے، ایسٹ انڈیا کمپنی کا ملازم تھا وہ، اس نے آ کے ایک ایجوکیشن سسٹم دیا تھا، وہ آج بھی لارڈ میکولے کا ایجوکیشن سسٹم چل رہا ہے ہمارے انڈیا پاکستان میں، جس کا میکولے نے خود کہا تھا کہ میں نے اس ملک میں اتنی غیرت، اتنا عزت، اتنا وقار دیکھا ہے مقامی آبادی میں کہ ایجوکیشن سسٹم ان کو اتنا غیرت مند بناتا ہے کہ ہمارے لیے لازم ہے کہ ہم ان کے اس ایجوکیشن سسٹم کو تبدیل کریں، اپنا ایجوکیشن سسٹم دیں، تاکہ جو غلام ہم بنائیں گے اس ملک میں وہ ہر چیز مغرب سے لیں، مغرب کی تہذیب، مغرب کی عادات و اطوار، مغرب کے کھانے کا طریقہ، مغرب کا لباس، مغرب کی گفتگو، مغرب کی زبان، کیونکہ مغرب کو جب تک یہ خدا نہیں سمجھیں گے، اور یہ صرف اس صورت میں ہو سکتا ہے جب ہم ان کا تعلیمی نظام بدل کے رکھ دیں۔ دیکھیے اکنامک ایکسپلائٹیشن ان کی صرف سنگل ہینڈڈ نہیں ہوتی، اس میں ملٹری انویژن بھی شامل ہوتی ہے، اس میں کلچرل انویژن بھی ہوتی ہے، تہذیبیں بھی اپنی مسلط کرتے ہیں، وہ ہمارے تعلیمی نظام اور ہماری زبان بھی تبدیل کر کے رکھ دیتے ہیں، اور یہ سارا کام ملٹی نیشنل کارپوریشنز کے ذریعے کیا جاتا ہے، آج کل کی دنیا میں این جی اوز کے ذریعے کیا جاتا ہے، ان کے رولز ہیں، اسپیسیفکلی ڈیفائنڈ ہیں۔ تو ہم نے وہی جو بات ہم آپ کو ایمفسائز کر رہے ہیں کہ دیکھیے جو کچھ یہ آج کر رہے ہیں، اب ہم آئیں گے انشاءاللہ اگلے 2-4 پروگراموں میں ہم سولوشنز کی طرف بھی آ جائیں گے، لیکن اس تاریخ کو سمجھنا اس لیے ضروری ہے۔ انڈیا میں بھی یہی تھا کہ مختلف، یعنی فرینچ بھی انڈیا میں موجود تھے، گوا میں جو ان کو پورٹس تھی، پورچوگیز کی بھی پورٹس موجود تھی، آج بھی کراچی میں اگر آپ دیکھیں تو مختلف نیشنلٹیز کے لوگ ابھی بھی ڈسینڈنٹس باقی ہیں، انگریزوں کے بھی، پورچوگیز کے بھی، جو کراچی میں آج بھی رہتے ہیں، مگر اس سپر پاور کانفلکٹ سیناریو میں انڈیا کا انہوں نے بیڑا غرق کرا کے رکھ دیا۔
That's up stunning historical facts that you've given us and we will continue to discuss them but next week اس لیے کہ آج کے پروگرام کا ٹائم ختم ہو چکا ہے. ویورز آپ کی فیڈ بیک کے لیے ہمارا ای میل ایڈریس ہے info@brasstax.biz. Until next time ہمیں اجازت دیجیے. خدا حافظ.